अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में सबसे पहले मैं चाहूँगा आज जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसमें अफ़गानिस्तान एक ऐसा मामला जिसको हम मुसलसल डिस्कस करते आ रहे हैं, बड़ा वाज़े तौर पर उन्होंने बहुत सारी चीज़ें कही हैं जिनमें जो उसकी हाईलाइट है वो ये है कि इस वक्त की जो अफ़गान हुकूमत है, जो तालिबान की हुकूमत है, वो समझती है कि TTP तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो लोग उनके पास मौजूद हैं वो हिजरत करके आए हैं और वो उनके मेहमान हैं और इस वजह से वो उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं ले रहे, जिसकी कोई समझ और जवाज़ नहीं है। वो दहशतगर्दी कर रहे हैं, पाकिस्तान में कर रहे हैं। पाकिस्तान ने उसके वाज़े सबूत बारहा फराहम किए, फिर मुख्तलिफ ममालिक ने सालसी का किरदार भी अदा करने की कोशिश की। उन्होंने भी पाकिस्तान का मैसेज कम्युनिकेट किया अफ़गान तालिबान रजीम को, लेकिन उनकी हट धर्मी है कि वो इस बात को सुनने के लिए किसी सूरत तैयार नहीं है, समझने के लिए तैयार नहीं है। और अफ़गान जो इस वक्त हुकूमत और पूरी की पूरी रियासत है, ये एक पूरे के पूरे ख़ित्ते के लिए एक बहुत बड़ा इस वक्त मसला बन चुकी है, क्योंकि हमने देखा कि जो एक ड्रोन हमला हुआ है वो भी अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से हुआ। पाकिस्तान के साथ जो तमाम तर मामलात हैं वहाँ पर भी ये अफ़गान हुकूमत है, अफ़गानिस्तान है जो इस सारे मामले का ज़िम्मेदार है। तो एक ऐसी रियासत ये बुनियादी तौर पर बन चुकी है जो किराए के कातलों पर मुश्तमिल है और आजकल इनको ज़ाहिर है भारत फ़ंड कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है और ये तमाम तर मामलात चाहे पूरे ख़ित्ते में करने हों, अब इसमें सिर्फ ये पाकिस्तान की बात नहीं रह जाती, पूरे ख़ित्ते की बात है। लेकिन DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें बड़ा वाज़े तौर पर उन्होंने बताया कि किस तरीके से ये TTP पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ कर रही है, कितने ऑपरेशंस पाकिस्तान में हुए हैं इंटेलिजेंस बेस्ड, कितने दहशतगर्दों को एलिमिनेट किया गया है, ये तमाम तर चीज़ें हमारे सामने हैं। वो बॉर्डर फेंस का उन्होंने ज़िक्र किया। वो फेंस मौजूद होने के बावजूद, जो कि एक बहुत तवील बॉर्डर है और उसकी सर्विलेंस मॉनिटरिंग का निज़ाम और जो क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं उनमें काफ़ी फासला है कई जगहों पर, और बहुत सारी जगहें ऐसी भी रही हैं इस फेंसिंग के दौरान जहाँ पर नाले हैं या दीगर चीज़ें हैं जहाँ पर उस तरह से फेंस इफेक्टिव नहीं है या मौजूद नहीं है। लेकिन इसकी सर्विलेंस के बगैर ये सारा का सारा मामला कि आप कहें कि बॉर्डर पार कुछ ना हो पाए, इसको कंट्रोल करना इज़ ह्यूमनली इम्पॉसिबल। और अगर इसको पूरा का पूरा कंट्रोल करने की तरफ हम जाएंगे तो उसकी बहुत बड़ी एक लागत है, बहुत बड़ी कॉस्ट है जो इस सारे मामले पर आएगी। इसके साथ साथ भारत का भी जिक्र DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया, लेकिन ये इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस है चूँकि इसी हफ्ते जब सीनियर सहाफ़ियों के साथ भी मुलाकात हुई तो उसमें बड़ी तफसील से DGISPR ने तमाम सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी थी, तमाम तर मामलात पर बताया था। फिर यकीनन वो तमाम लोग जो इस बॉर्डर एरियाज़ और इन चीज़ों को समझते हैं वो इस बात को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। और फिर कुछ सवालात भी हैं DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और वो सवालात नॉन कस्टम गाड़ियों पर, दीगर मामलात पर हैं जहाँ पर इस वक्त जो हुकूमत वक्त है इस सूबे की, खैबर पख्तूनख्वा की ख़ास तौर पर बात की जाए, वो बुरी तरह से नाकाम है और कोई एक्शन नहीं ले रही है। और एक अलमिया है कि 10 साल से ज़ायद अरसा हो गया, 12 साल के करीब, कि अब एक मखसूस जमात की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में जिसके दावे बहुत बुलंदो बांग हैं लेकिन परफॉर्मेंस उनकी बिल्कुल ज़ीरो है। और इसी से हम लिंक करेंगे आज के अपने दूसरे सब्जेक्ट को भी, जहाँ पर इस वक्त के नए बनने वाले वज़ीर आला का भी जो पूरा फोकस है वो सिर्फ़ और सिर्फ इस वक्त बानी PTI, उनकी रिहाई, एहतजाज और धरने और अडियाला जेल के बाहर, इस सब पर है। कल भी हमने इस मामले पर बात की थी कि इस वक्त उनकी मुलाकात नहीं हो पा रही है इमरान खान साहब के साथ, उनकी बहनों की मुलाकात नहीं हो पा रही है। इस पर उन्होंने धरना भी दिया एक दिन पहले और फिर अदालत का भी रुख किया और इस पर हुकूमती बयानात भी हैं। अब ये मुलाकात एक बुनियादी हक होता है, उससे क्यों महरूम रखा जा रहा है, उस पर जो हुकूमती मौक़िफ़ है कि इंतशार फैलता है, ऐसे बयानात उनसे मंसूब बाहर आते हैं जिसके बाद मामलात ख़राब होते हैं। ये सारी की सारी एक सूरत हाल है। मैं चाहूँगा तफसील से इन दोनों टॉपिक्स पर आज के प्रोग्राम में हम बात करें। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड फ़ारूक हमीद साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। PJ मीर साहब, सीनियर जर्नलिस्ट एनालिस्ट, प्रोग्राम में हमारे साथ हैं। आगा इकरार हारून साहब भी सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। ब्रिगेड साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए, अफ़गानिस्तान के मामले पर इतनी बात हुई है हालिया कुछ अरसे में और अब दोबारा कितने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हैं, बाकी तमाम तर क्या मामलात हैं, कितने जो दहशतगर्द हैं उनको जहन्नुम हासिल किया गया, ये सब है। पाकिस्तान अपना केस तो बिल्टअप कर रहा है और बड़ा वाज़े तौर पर पूरी दुनिया को बता रहा है कि जी ये चीज़ें हैं जो अफ़गान सरज़मीन से हो रही हैं।
واٹس نیکسٹ؟ اب اس کے آگے کیا ہے جو ہم کریں گے یا ہمیں کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. دیکھیں، پہلے 2-3 بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں جو کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس نکلی. ایک تو میں کہتا ہوں یہ بڑی صحیح ہے اپنا ہماری اپروچ کہ ہم ہمارے افغان بھائیوں کو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارا آپ کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے، افغان کے ساتھ ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے. ہمارا جھگڑا ہے تو یہ جو انلیجٹمیٹ نان اسٹیٹ ایکٹر ٹائپ جو رجیم وہاں پہ ہے اور جو ان کے ساتھ ہی دہشت گرد گروپ مل گئے ہیں، تو ہمارا جھگڑا ان کے ساتھ ہے، ہماری لڑائی ان کے ساتھ ہے. اور دوسری انہوں نے بڑی اچھی بات کی، وہ بالکل بات ٹیکنیکلی بالکل صحیح ہے کہ بلڈ اینڈ ٹریڈ کی ناٹ گو ٹوگیدر. یہ نہیں ہو سکتا کہ تمام 15-20 کراسنگ پوائنٹس کھلے ہوئے ہیں، آپ کے لوگ جناب ٹریڈ کے چکر میں پاکستان میں ویپن بھی اسمگل کر رہے ہیں، بندوں کو بھی اسمگل کر رہے ہیں، دہشت گردوں کو بھی یہ ایک راستہ بن جاتا ہے. چاہے ہم جتنا مرضی بارڈر سیکورٹی مینجمنٹ کا کنٹرول بنانے کی کوشش کریں، لیکن پھر بھی انفلٹریشن ہو جاتی ہے. تو یہ ایک اور تیسری انہوں نے اچھی بات کی ہے کہ ہم تھرڈ پارٹی میڈیشن جو ہے، سالسی کا جو رول جو ہے، اس کو بالکل ایکسپٹ کریں گے تاکہ. اور میرا تو خیال یہ ہے کہ اب افغان طالبان گورنمنٹ جو ہے انہوں نے اپنے پیر پہ مار دیا بڑا سخت کل. انہوں نے دوحہ اکارڈ کے جو اپنا کمٹمنٹس تھی، انٹرنیشنل کمٹمنٹس آبلیگیشن، اس کو آنر نہیں کیا. اب امریکی بھی جو ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی جو ہے، جب ان کا ایک بندہ 2-3 ان کے سیکورٹی فورسز کے بندوں کے قوانین نے ہلاک کیا 2-3 دن پہلے، تو اب وہ بھی انڈیکیشن مل رہے ہیں کہ اگر یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہا اور افغانستان کے افغان طالبان گورنمنٹ حالات کو کنٹرول نہیں کرتے ان افغانستان، تو پھر شاید امریکہ کی طرف سے پھر وہی معاملہ شروع ہو جائے. وار آن ٹیرر والا، اگر آپ کو یاد ہے اسامہ بن لادن کا دور، وہ القاعدہ والا دور، پھر ایئر اسٹرائکس ہوں گی، پھر کوئی امریکن انٹرونشن ہوگی وہاں پہ، تو ظاہر بات ہے پھر لڑائی ہوگی اور اس کا اسپل اوور افیکٹ تو پاکستان پہ پھر آئے گا ہی آئے گا. سو میرا خیال ہے اس وقت پاکستان اور افغانستان کے تعلقات جو ہیں لاسٹ فیو ڈیکیڈز پہ میں دیکھ رہا ہوں آر ایٹ دا لوئسٹ پاسبل اینڈ. اور یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. ہمیں تو ان کے ساتھ بالکل ہمارے ان کے ساتھ تعلقات تو بڑے فرینڈلی ہونے چاہیے، بائیلیٹرل ٹریڈ خوب ہونا چاہیے، سینٹرل ایشیا کے ساتھ کنیکٹیوٹی ہونی چاہیے، جو ہمارا ڈریم ہے، جو اور پھر سی پیک کا جو آگے پروگرس ہے، آپریشنل ہونا ہے، وہ ہمارا ڈریم ہے. افغانستان کو بھی اس میں شامل کرنا تھا، لیکن نہیں ہے. ٹرانزٹ ٹریڈ بھی بند ہے، کراس بارڈر ٹریڈ بھی بند ہے، سب کچھ ایٹ اے اسٹینڈ اسٹل ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس میں ایک طریقہ یہ ہے جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس آپشن کو بھی استعمال کر لیا جائے. لیکن پھر افسوس کی بات ہے کہ وہ کے پی گورنمنٹ جو ہے دے آر کراس سورس ود دی فیڈرل گورنمنٹ، اور وہ میوچل مسٹرسٹ، ایک مسٹرسٹ کی فضا ہے، ایک نان کوآپریشن والی فضا ہے. آگے آپ نے سیگمنٹ کا جا کے بات کریں گے، پھر میں بھی اس پہ کامنٹ کروں گا. لیکن اگر یہ ہمارے جو پشتون بھائی ہیں ان کے پی پشتون پولیٹیکل لیڈر، میرا خیال ہے وقت آ گیا کہ ان کو بھی بیچ میں ڈالا جائے فار دا سیک آف پیس ان کے پی، فار دا سیک آف اوور آل پیس ان پاکستان، اور تاکہ کوئی بریک تھرو ہونا چاہیے افغان طالبان گورنمنٹ کے ساتھ. اور ہم ویڈیوز بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ کیسے آپ ہارفک ویڈیو، کیسے انبار کے انبار لگے ہوئے. یار میں تو حیران رہ گیا ہوں امریکن ویپنز کے جو دکھائے جا رہے ہیں. اور وہ سارے پاکستان کی طرف چینلائز ہو رہے ہیں. اور بلکہ خوفناک خبر جو 2 دن سے میں پڑھ رہا ہوں کہ افغان طالبان گورنمنٹ نے دیکھے کتنا انرسپانسبل کا بہیویئر ہے کہ جیلوں سے انہوں نے قیدیوں کو بائی تھاؤزنڈ ان کو رہا کی ہے، کرمنلز، اور ان کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ گو انٹو پاکستان. ظاہری بات ہے وہ کرمنلز ہیں، انہوں نے آ کے یہاں پہ آگے لگانی نا، انہوں نے تو یہاں پہ سوئسائڈ بامبنگ کر، دے بینگ ٹرینڈ ایز سوئسائڈ بامبرز. So this is a very very گمبھیر سچویشن. اور میں حیران ہوں کہ ابھی تاجکستان پہ جب انہوں نے ایکسپورٹ کیا اپنا ٹیرر فرام افغانستان اور 3-4 چائنیز کو وہاں پہ مارا ہے، تو I hope the Chinese will now realize, the Chinese will also now realize کہ it's time that they actively get involved. And انڈیا کو اگر وہ باز کرا سکتے ہیں، انڈین بارڈر کلیشز ہوئے وہاں پہ چائنیز نے ٹھیک ٹھاک کلاس لی انڈینس کی، تو وائی ناٹ افغانستان کی جو طالبان گورنمنٹ ہے ان کی بھی مثال تھوڑی چائنیز کو بھی کلاس لینی چاہیے. رائٹ. پی جے بیر صاحب، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سارے معاملے کو؟ یہ ایک درد سر اس وقت بن گیا ہے، ویری ان ایکسپیکٹڈ. اس کی توقع نہیں تھی کہ اس حد تک یہ صورتحال جائے گی، بٹ
یہ خاصی بڑھتی چلی جا رہی ہے اور کوئی کمی اس میں ہم دیکھ نہیں رہے ہیں. اور اس وقت صرف پاکستان اپنا کیس کیا بلڈ اپ کر رہا ہے, اسٹرانگ کر رہا ہے بفور ٹیکنگ سم ویری اسٹرکٹ ایکشن. اور اب جس طرح ہم نے بات کی, یہ خطے پہ آ گئی ہے بات ابھی, جس طرح گیٹ صاحب کہہ رہے ہیں کہ چائنا کو بھی چاہیے. اب یہ پورے خطے کے لیے یہ ملک ایک مسئلہ بنتا جا رہا ہے. یہ رجیم جو حکومت ہے وہاں پر ان سب کے لیے ایک مسئلہ بنتی جا رہی ہے. سو ایک جوائنٹ ایکشن ہے جو آپ سمجھتے ہیں اس کا حل ہے کہ اس میں صرف پاکستان نہ ہو بلکہ اور ممالک بھی ہوں جو ان کو پہلے ایک وارن کریں, اور ادروائز اف اسٹرکٹ ایکشن از نیڈڈ تو وہ لیا جائے. دیکھیں, ایکشن اس خطے میں بہت دیر کا چل رہا ہے. بڑی لڑائیاں ہوئیں, یہاں مکسچر ہے لوگوں کے جو کہ یہاں رہتے ہیں. ازبک ہیں, تاجکس ہیں, کرگستان کے ہیں, افغانی ہیں, پٹھان ہیں, پشتون ہیں, یہ سارے یہ جو لوگ ہیں. پرابلم یہ ہے کہ یہ سارے ابھی بھی اسی ٹرائبل ایک زندگی میں رہ رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اگر آپ 90s کے کنٹمپریری پالیٹکس میں آ جائیں تو یہ جو جب رشین انویژن ہوا تھا 79 میں, اس کے اندر یہ جو لوگ تھے ان کو ہم کہتے تھے مجاہدین. اس میں حکمت یار لے لیں, رستم لے لیں, دوستم لے لیں, اس کے بعد احمد شاہ مسعود لے لیں, اور کئی لوگ, یہ آپس میں ان کی نہیں بنی. تو ایونچولی اگر آپ میں ان اے نٹ شیل 27 اکتوبر 96 کے اندر آپ دیکھ لو کہ طالبان آپ کے اوپر حاوی ہو گئے. اب یہ کون ہے طالبان؟ یہ وہ طالبان ہیں جو کہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. کیا ان پہ تعلیم ہے ان کے اندر؟ کیا یہ ان کو آپ طالب علم کہہ سکتے ہیں, اسٹوڈنٹس کہہ سکتے ہیں آف ایجوکیٹڈ فارم؟ نہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو آپ کہہ لو کہ مرسنریز ہیں جنہوں نے افغانستان پہ ایک بالکل کیا کہتے ہیں قبضہ کیا ہوا ہے. بریگیڈیئر صاحب نے صحیح بات کی ہے, ہمارا افغانیوں کے ساتھ کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن یہ جو اس وقت ٹولہ بیٹھا ہوا ہے افغانستان کے اوپر, یہ افغانستان کا بیڑا غرق کر رہا ہے. اور جس طرح آپ نے بھی ایک سمرائز کیا ہے کہ اس پورے خطے کے اندر ریجنل پیس کو یہ خراب کر رہا ہے. بالکل صحیح ہے. اب یہ کس کے ہاتھ میں کھیل رہا ہے؟ سب کو پتا ہے, ہندوستان اس کے پیچھے ہے. اب یہ پراکسی بن گیا ہے. اگر آپ کو یاد ہو, یہ متقی جو ہے ان کا فارن منسٹر, یہ انڈیا جاتا ہے, پہلے رشیا پھر انڈیا جاتا ہے, اور اس کے بعد جا کے آپ کا ڈیورنٹ لائن کا ایک ایشو چھوڑ دیتے ہیں. اور بھائی ڈیورنٹ لائن تو 1893 کے اندر ڈیمارکیشن ہو گئی ہے, اس کی ریٹیفیکیشن 53 کے اندر ہوگی ود دی برٹش پارلیمنٹ. تو آپ کیا کہتے ہو؟ تو یہ جو لوگ ہیں یہ کھیلنے والے ہیں اور ان کو کھلایا جا رہا ہے, اور یہ چند لوگوں کو کھلایا جا رہا ہے جن کے ہاتھ میں افغانستان کی ڈیسٹنی. اور آپ نے جو سوال کیا, یہ ڈیسٹنی ان لوگوں کو ہٹا کے, ریموو کر کے تب آپ آگے آ سکتے ہیں, ورنہ یہ لوگ بکے ہوئے ہیں. آپ نے آپریشن کی بات کی, ہمیں ان سے پیچھے سب, یعنی کہ جو چند لوگوں کو کھلایا جا رہا ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ہٹا کر آگے بڑھنے کی بات ہو سکتی ہے. یہیں سے کنٹینیو کریں گے, مجھے بریک کی جانے پڑنا ہے. بریک سے واپس آ کر بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. پی جے صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے آپ فرما رہے تھے کہ یہ چند لوگ ہیں جو کھیل رہے ہیں اور ان لوگوں کو ہٹا کر آگے بڑھا جا سکتا ہے. ناؤ دی کوسچن از کہ کس طرح سے ہٹایا جا سکتا ہے ان لوگوں کو؟ دیکھیں, یہ تو اب افغانی لوگوں کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیسے ہٹائیں گے. کیا جو تاجر ہے, جو بزنس مین ہے, وہ ویسے ہی پہلے گرنٹل بیٹھا ہوا ہے, ڈسگرنٹل بیٹھا ہوا ہے کہ جی پاکستان سے جو ٹریڈ آتا ہے ہم اس کی سرچ زیادہ کرتے ہیں, جو انڈر دی ٹریٹی ہم نے 5% ہے, وہ کہتے ہیں آپ 75% کرتے ہیں. ہم اس لیے 75% کرتے ہیں کیونکہ آپ نے انلیگل آرمز, ایمونیشن اور غلط چیزیں آپ منگواتے ہیں, اور وہ جو آپ نے رکھنی ہوتی ہیں وہ رکھتے ہیں, اس کے بعد اس کو آپ ری روٹ کر کے پاکستان میں بھیج دیتے ہیں. کیا ان لوگوں میں عقل نہیں ہے کہ جو ہم نے ان کا ٹرانزٹ روٹ بند کیا ہے؟ اگر تو ابھی تو ہم دیکھیں گے ایران کیا کرتا ہے. ایران کو ہم نے ہمیشہ سپورٹ کیا ہے. ایران کیا پلے کرتا ہے؟ کیا ان کو اجازت دے گا؟ چلیں, اگر اجازت دے گا, ان کے جو پیریشبل آئٹمز ہیں کیا وہ سروائیو کر جائیں گے ود ان دیٹ پیریڈ, اینڈ دی ایکسپینس انٹیلڈ ان اٹ, کہ پھر جو ایکسپینس انٹیل ہوگا اترے گا کہاں سے؟ افغانی لوگوں کے. کیا ان کے پاس بائنگ پاور ہے کہ اتنی مہنگی چیزیں لے لیں گے وہ؟ یہ کئی فیکٹرز ہیں جو کہ ان یہ جو طالبان تو کہنا ان کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک انسلٹ ہے, ان جاہلوں کے لیے. کیا ان میں کوئی عقل نہیں ہے؟
कि अगर अब तुम उधर से भी लेके आओगे, क्या तुम्हारे लोगों के अंदर बाइंग पावर है कि इतनी महंगी कमोडिटीज तुम रखोगे? तुम तो वैसे इंपोर्ट पर डिपेंड करते हो, तो कैसे तुम अपने मुल्क को चलाओगे? तो कई फैक्टर्स हैं, बिकॉज इन लोगों में अकल तो है नहीं है। हिंदुस्तान के ये उसके साथ खेल रहे हैं, हिंदुस्तान इनको पंप करी जा रहा है, क्योंकि उसकी जो इंडिजिनस मूवमेंट्स हैं उसको वो बिल्कुल कह लो कि डैम्पर दे के वो यहाँ पाकिस्तान अफगानिस्तान को अंगेज कर रहा है। So the thing is कि ये रीजन के अंदर ये जो मोदी है और उसके बाद ये तालिबान है, ये मिलके इस रीजन को खराब कर रहे हैं। अब इसको कौन करेगा? मैं समझता हूं कि जो ट्रंप ने कहा है कि बागराम एयरबेस वापस लेगा, लेट्स सी कि आगे इस पे क्या करते हैं। अमेरिकन प्रेजेंस या नेटो प्रेजेंस बहुत जरूरी है उसके अंदर, क्योंकि जो मर्जी कर लो, जो मर्जी बातें कर लो, आप कतर भी गए, आप टर्की भी गए, आप जहां मर्जी चले जाओ, पेरिस भी अकॉर्ड आपने कर लिया, ये लोग लाइन पे नहीं आने वाले। They are greedy people, they are tribal people, and these people have no sense of how to govern. और यही वजह है कि अगर आपको याद हो कि जब 1893 में मैंने जिक्र किया कि डेमार्केशन पक्की हुई थी, उसके बाद क्या होता? आफ्टर द सेकेंड एंग्लो अफगान वॉर, सेकेंड वॉर के बाद अमीर को क्या किया? 1.2 मिलियन रुपए इंडियन दे के उसको ठंडा किया। जब उसके बाद और जरूरत आई 1.8 देकर ठंडा कर दिया। आज वो डेमार्केशन पे फिर लड़ाई शुरू हो रही है। तो ये एक नेवर एंडिंग एक सिचुएशन है। इस सिचुएशन के अंदर जब तक सुपर पावर्स इन्वॉल्व नहीं होंगे, पाकिस्तान ने पूरा कहा है भाई हम पीस के लिए भी तैयार हैं, अगर आपने जंग लड़नी है उसके लिए भी हम तैयार हैं। जवाब हमने आपको दे दिया। डू यू वांट टू फाइट विद अस? वी डोंट वांट टू फाइट, बट अमन की तरफ तो जाओ यार। तुमने पाकिस्तान के अंदर आप देखो, पेशावर के अंदर दहशतगर्दी इन्होंने शुरू करवा दी है। व्हाट विल दे गेन आउट ऑफ इट? व्हाट विल दे एक्चुअली गेन आउट ऑफ इट? ये नहीं समझते कि हम भी ये करवा सकते हैं अगर हम करवाना चाहें। हम नहीं करवा रहे भाई, तो लेकिन जो हो तुम इन्फ्रिंज कर रहे हो। और ये जो टीटीपी आपने बनाई है, आई मीन दिस इज नॉट एन ऑर्गेनाइजेशन। इनकी कोई ना कोई सिर है ना पैर है, इनका कोई मुल्क है, इनकी कोई जमीन है। ये तो वो फरंगी बैठे हुए हैं, हम इनको फरंगी कहते हैं या दहशतगर्द है कि जिनको इस्तेमाल किया जा रहा है। राइट। अब बात ये आती है कि सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन एक ही है, यूनाइटेड स्टेट्स हैव टू स्टेप इन, क्योंकि ये मसला वहीं से शुरू हुआ है, यही खत्म करेंगे। सिंपल एज दैट। ठीक है, बिल्कुल 7 अरब का असला है जो हम कह रहे हैं, 7 अरब 20 करोड़ डॉलर का असला है जो ये अफगानिस्तान में छोड़ गए हैं और वही दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रहा है। आगा साहब, कैसे देखते हैं आप आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस को, और जिस तरह से ये मामला माजी में भी हम बात करते आए हैं, आपका पॉइंट ऑफ व्यू भी लेते रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से ये मसला बढ़ता चला जा रहा है, कहाँ इसको आप थमते हुए, इसका कोई ब्रेक थ्रू कहाँ निकलता हुआ किस तरीके से नज़र आ रहा है? पीजे मीर साहब ने कहा कि यूएस विल हैव टू स्टेप इन, क्योंकि वहाँ से ही काम शुरू हुआ था, वहीं पे ख़त्म होना चाहिए। आपकी क्या राय होगी? बहुत शुक्रिया अरसलान। आपको याद होगा मेरी तकरीबन 1 नहीं बल्कि 2 साल से यही आपके प्रोग्राम में राय है, जब आप लोग बड़े कॉन्फिडेंट थे कि जी हम अफगानिस्तान से बात कर रहे हैं। मैं आपको पता कितना कैटेगोरिकल आकर कहा था, दे वॉन्ट लिसन यू, वो सुनेंगे भी नहीं। वक्त ने साबित कर दिया कि मैं इतना गलत नहीं था। आई सर्व इन साइड अफगानिस्तान फॉर कपल ऑफ ईयर्स एज ए जर्नलिस्ट। सो मैं सिर्फ इतना कहूँगा, फिर मैं बात आगे बढ़ाऊँगा कि ना गवाओ नाव के नीम कश, दिल रेजा रेजा गवा दिया, जो बचे हैं संग समेट लो, तने दाग दाग लुटा दिया। एक नया नैरेटिव बेचा जा रहा है आजकल, हमें एक नया पैराडाइम डेवलप किया जा रहा है कि ये अभी कुछ हुआ है, ये अभी इंडिया के साथ मिल गए, अभी की बात शुरू हो गई है। हम हमेशा तारीख को नया लिखने की कोशिश करते हैं। 2006 में जब टीटीपी बनी थी, सबको पता था वो इंडियन स्पॉन्सर्ड है। उस टीटीपी ने बनने के बाद बैत ली टीटीए के अमीर के ऊपर, और उसके बाद हक्कानी ने उसके ऊपर मोर सबत की। तो ये अभी सी कहानी कहां से आ गई? उसके बाद आप चाय पीने गए हैं वहां पे सरीना में, उसके बाद सब कुछ हुआ है। अब हम ये चाह रहे हैं कि पहले तो हम ये बताएं लोगों को कि नहीं वो हमारे मामला ठीक थे पहले, ये अभी कुछ हुआ है। ये बात गलत है। खुदा के वास्ते हमने अगर अब बचना है ना, तो हमें पैराडाइम अपना क्लियर करना पड़ेगा, हमें नैरेटिव अपना क्लियर करना पड़ेगा।
اچھا پھر آغا صاحب یہ کیا تھا کہ یہ لوگ یہاں کئی مدرسوں میں پڑھے ہوئے ہیں، ہمارا ان پہ اثر و رسوخ ہے، ہماری بات سنتے ہیں، اس کا مان رکھتے ہیں، ایک تاثر تو یہ سارا تھا نا موجود، اور پھر وہ فالوڈ بائی دیٹ کپ آف ٹی، وہ ساری چیزیں تو ایک اسی سلسلے کی کڑی تھی۔ 15 اگست کو ہم نے جشن بھی تو منا لیا تھا، ہمیں یہی بتایا گیا تھا نا کہ سیلیبریٹ کرو۔ جی میں آپ کو بتاؤں یہ بات ہمیشہ سے غلط تھی۔ وہ آپ کے مدرسوں سے پڑھے ہیں، وہ آپ کا اپنا خون اپنا بھی پئیں گے، آپ کا یعنی کہ دودھ بھی پئیں گے، وہ ایسے ہی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ میں دیکھیں میں 95 سے لے کے میں نے وہاں پہ 97 تک جب سرو کیا تو میں نے ایک انگریزی اخبار میں، جس میں پہلے کام کرتا تھا جانے سے پہلے افغانستان، میں نے ایک آرٹیکل لکھ دیا جس میں نے غلطی سے لکھ دیا کہ یہ آج بھی جو ہے وہ انڈیا کے رو کے رابطے میں ہیں۔ یہ میں 97-95 کی بات کر رہا ہوں سر۔ مجھ پہ اتنی ہیٹ آئی کہ آپ کی سوچ ہے، ٹھیک ہے۔ مجھے تو 95-96 سے پتا ہے کہ دے ورک اپنا ویری کلوزلی ود رو۔ یہ میرے لیے تو کوئی خبر ہے ہی نہیں۔ یہ آپ لوگوں کے لیے خبر ہوگی کہ جن کو یہ چورن بیچا گیا، جنہوں نے خرید بھی لیا کہ وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ ہمارے ہیں، وہ ہمارے یہاں سے پڑھے ہوئے ہیں، وہ ہمارے کنٹرول میں ہیں۔ They had never been۔ مجھے پھر ایک بات بتائیں، ٹھیک ہے میں نے مان لی آپ کی بات، یہ نہیں تھے، آپ کو 95-97 سے پتا تھا، پھر اس وقت کی ساری ریجیمز، میں ریجیمز کی بات کر رہا ہوں، ہماری انٹیلیجنس کی بات کر رہا ہوں، ہم کس چکر میں بھائی ان کو کیوں بولے جا رہے تھے؟ جو سٹانس ہم نے آج لیا، ہم نے تب ہی کیوں نہیں لے لیا تھا؟ اس کے پیچھے بھی تو کوئی منطق ہوگی نا تب۔ یہ ہمیں ان سے پوچھنا چاہیے۔ نہیں، میں آپ کے وسیع تر تجربے کی بنیاد پہ جاننا چاہ رہا ہوں نا، آپ کیسے اس کو اینالائز کریں گے کہ کیا وجہ تھی کہ مطلب کہ ہم نے کیوں ہم نے آنکھیں بند کی ہوئی تھیں، کیوں ہم غلط ایک تاثر اپنے ذہنوں میں اور لوگوں کو بھی اپنے دے رہے تھے؟ کچھ تو وجہ رہی ہوگی نا، وہ وجہ میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں۔ وجہ تو میں شاید آپ کے شو میں اتنا زیادہ ایکسپلین نہ کر سکوں، آسان بتا دیتا ہوں۔ بیسکلی ہم نے صرف اور صرف پشتون سینٹرک اپنی فورن پالیسی بنائی تھی افغانستان کی، اپنا افغان پالیسی۔ اس کی 3 ریزنز تھی۔ ایک تو لینگویج کا آسانی تھی، ہمارے یہاں پہ جو فیصلہ ساز تھے اپنا جن عبد الرحمان سے لے کر آن ورڈ، دے ور ویری کمفرٹیبل ود دیم، تو انہوں نے انہی کے ساتھ اپنی ایک افغان پالیسی بنائی، اور جو ناردرن الائنس تھا یعنی کہ جو اپنا تھے فارسی وان تھے، ان کے ساتھ انہوں نے ان کو پیچھے رکھا۔ سیکنڈلی جو فنڈنگ آ رہی تھی، وہ فنڈنگ بھی ایسے آ رہی تھی کہ فارسی وان کے لوگوں کو اجازت شاید نہیں وہ فنڈنگ ملنے کی تھی، اس میں پھر ایک سیکٹرین فیکٹر بھی بیچ میں آ جاتا تھا۔ میں اتنا ہی کہوں گا، ہم نے صرف اور صرف بیس کیا مجاہدین کے اوپر، جو کہ پشتون مجاہدین، ہم نے جو اسٹریٹجک ڈیپتھ بنایا ہوا تھا وہ بھی غلط۔ جی میں ادھر ہی آ رہا ہوں، اسٹریٹجک ڈیپتھ کہہ لیں، وہ ہمارا بیسکلی ہم اسٹریٹجک ڈیپتھ کہتے تھے۔ انہوں نے پاکستان کو اپنا بیک یارڈ کے طور پہ استعمال کیا، سارے اپنے بچے یہاں بھیجے، بیویاں یہاں بھیجیں، یہاں پہ تعلیم حاصل کروائی، یہاں پہ میڈیکل کروایا، تو وہ ہم بیک یارڈ ہی ہو گئے تھے نا ان کے۔ لیکن ہم اس پالیسی پہ کھڑے رہے، کیونکہ ہم نے کہا یہ غلطی ہو گئی ہے تو اب اس غلطی کو کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں، اس غلطی کے اندر سے غلطی کر نکالو اور نکال لیتے ہیں۔ ہم ایک غلطی کے اندر سے دوسری غلطی نکالتے رہے، اور آج ہم جہاں پہ کھڑے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ میں آج بھی میں نے یہ شعر کیوں پڑھا ہے کہ ابھی بھی جو بچے ہیں سنگ سمیٹ لو، تنے داغ داغ لٹا دیا۔ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ آپ کے شو میں نے کہا تھا کہ ہمیں اپنا ان کے ساتھ ڈائیلاگ میں، نیگوسیشن میں نہیں جانا چاہیے، یاد ہے آپ کو؟ جی آپ نے مجھے کہا تھا کہ کیونکہ اقرار صاحب ہم اس لیے جا رہے ہیں کہ دوست ممالک بیچ میں شامل ہیں۔ میں نے کہا تھا کہ اس سے اس نیگوسیشن کے ساتھ وہ ٹائم گین کریں گے، وہ ری گروپنگ کریں گے، اور ان کو ایک مورل لیوریج ملے گا کہ دیکھ لیں کہ ہم نے ایک ریاست کو اس لیول پہ لے آئے ہیں کہ وہ اب دوسرے لوگوں کو بیچ میں ڈال کے ہمارے ساتھ صلح کرنا چاہتی ہے۔ یہ آپ نے پاور دی ہے، سائیکولوجیکل پاور دی ہے ٹیررسٹ کو ایک دفعہ پھر۔ آپ کیا کریں؟ آپ مارے ان کو اسٹریٹ اوے، بس یہ ہے۔ کوئی طریقہ نہیں ہے آپ کے پاس، ہو اگر ہے تو مجھ سے بات کر لیں، شیئر کر لیں۔ اور ایک اور بات، آپ سمجھتے ہیں، ڈو یو تھنک وی آر ایڈوانسنگ ٹورڈز دیٹ؟ اسی طرف بڑھ رہے ہیں ہم، اسی طرف بڑھ رہے ہیں نا۔ اب یہ جو سبب ہے، نظر تو ہمیں یہی آ رہا ہے کہ ہم اسی طرف ہی بڑھیں گے، اور یہ ہمارا بڑا واضح طور پر ایک موقف آیا ادارے کی جانب سے۔ جی اب ایک اور بات ہے بڑی امپورٹنٹ، 2 منٹ مجھے اور 1 منٹ اور دے دیجیے گا۔ ہم نے ساری کی ساری اپنی انویسٹمنٹ کی افغان طالبان یا مجاہدین، جو کہ مجاہدین کی ہی بچے آگے، یعنی کہ ان کے اوپر، پشتون سینٹرک کے اوپر، ان کے خلاف جتنے گروپس تھے، خاص کر اپنا فارسی وان گروپ نارتھ کا، ان کو ہم نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔
اب ہم باتیں کر رہے ہیں کہ جی ان کو ریپلیس کرنا چاہیے, یہ تو ملک, یہ تو خطرہ بن گیا پوری دنیا کے لیے. اور بھائی ریپلیسمنٹ کے لیے جو دوسری لیڈرشپ تھی اس کو تو ہم نے اپنے ہاتھوں سے ختم کیا ہوا ہے. اب ان کے خلاف ہے کون افغانستان میں کھڑے ہونے والا؟ رائٹ سر, بریک کی جانب بڑھنا ہے مجھے جی, بریک سے واپس آ کر مزید اس پر بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے جی. ویلکم بیک بریگیڈ صاحب, بیفور وی موو آن ٹو دا نیکسٹ ٹاپک, آپ کچھ ایڈ آن کرنا چاہ رہے تھے, آپ وہ پہلے ایڈ آن کر لیں, پھر میں آگے بڑھتا ہوں اگلے سوال کی جانب. دیکھیں کہ میں تو جو صورتحال دیکھ رہا ہوں, مجھے لگ رہا ہے کہ افغانستان ایک اپنا انٹرنیشنل اسپانسرڈ رجیم چینج کی طرف جا رہا ہے, اور اگر وہ ایگریمنٹ پیس ٹاکس میں سیریس نہیں ہوتے ہیں, ایگریمنٹ نہیں کرتے ہیں, اپنی رسپانسبلٹی کو بیئر نہیں کرتے ہیں, جو انہوں نے دوحہ ایگریمنٹ میں سائن کی تھی کہ ان کی زمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہوگی, اور وہ نیبرز کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں گے, اگر وہ یہ سب کمٹمنٹ نہیں کر رہے ہیں اور دے بیکم اے تھریٹ ٹو ریجنل سیکورٹی, تو جس طرح ابھی ٹرمپ نے بھی ایک دو بڑے سخت بیان دیے ہیں, مجھے لگ رہا ہے کہ یو ایس انٹرونشن ہوگی. لیکن اس سے زیادہ آئی ہیو اے فیلنگ کہ اگر یہ دے بیکم اے سیریس تھریٹ ٹو, مطلب یہ کہ دہشت گردی کا ایپی سینٹر دوبارہ اڈا بن جاتے ہیں, ایکسپورٹ کرتے ہیں ٹیرر کو, تو رجیم چینج, افغان طالبان کا رجیم چینج is perhaps the best solution in these circumstances. کون کرے گا رجیم چینج سر؟ دیکھیں میرا خیال ہے پبلک پریشر پہ بہت آئے گا کہ ہمارے بزنس ختم ہو گئے, ہم خام کا بیچ میں پھنس گئے ہیں, ہمارا کیا قصور ہے کہ آپ پاکستان سے جنگ کر رہے ہیں, اور یو ایٹ وار ود پاکستان, یو ایٹ وار ود نیبر, ایران ہمارے پیچھے ہے, سب افغانیوں کو جو ہے وہ بریگیڈ صاحب کہتے ہیں یہ جو اس وقت افغان طالبان ہیں, یہ تو کابل پر ایک قابض ٹولہ ہے صرف, اس کے لیفٹ رائٹ تو اس کا کنٹرول نہیں ہے, مختلف جگہوں پر مختلف ٹولے ہیں جو قابض ہیں. کابل میں آپ کوئی اور ٹولہ لے آئیں گے, کیا فرق پڑے گا, کتنا کنٹرول کر لیں گے آپ؟ نہیں دیکھیں, پہلے بھی ہوا تھا, یہ شاید کرنا پڑے گا, ایک انٹرنیشنل ریکوائرمنٹ ہوگی. دوسری ایک جو زیادہ بات چل رہی ہے کہ پاکستان کو 15 سے 20 کلومیٹر تک ہماری آرم فورسز کو جو بھی جیسے بھی ہو ایک ایسے حالات کریٹ کرنے ہیں, وی ہیو ٹو گو انسائڈ دیئر ٹیریٹری, اور ایک 15-20 کلومیٹر کا بفر زون کریٹ ہونا چاہیے جس میں ان کے لوگوں پہ ان کی تشکیل جو آتی ہے ان کو روکا جا سکے وغیرہ وغیرہ. بٹ دین دس آل ول بی پاسبل اف اٹ از پارٹ آف این ایگریمنٹ, لیکن ایگریمنٹ کرنے کے وہ موڈ میں نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایک انٹرنیشنل مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بن رہا ہے. اس میں 2 مہینے لگیں گے, 6 مہینے اور لگیں گے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اور اس میں جو مسلمان ممالک ہیں, قطر ہو گیا, سعودی عربیہ ہو گیا, ترکی ہو گیا, ایون ایران فار دیٹ میٹر, I think they will support this option کہ ان لوگوں کو فارغ دیا جائے. Even if you have to use force, if there's an international force جس میں شاید پاکستان بھی پھر شامل ہو جائے. رائٹ, چلیں وقت بتائے گا کہ یہ معاملات کیسے سمجھ جاتے ہیں. میں ذرا تھوڑا سا آؤں گا اپنے سیاسی منظرنامے پر, اور وہ لنک ہوتا ہے کیونکہ ہم 2 صوبوں میں بات کرتے ہیں, خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں. اور پختونخوا میں ایک حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی, ایک نئے وزیر اعلیٰ وہاں پر آئے ہیں, اور شاید جو کام کچھ پچھلے 1 سال میں, پچھلے سال نومبر کے بعد سے گنڈا پور صاحب نے اس طرح سے چھوڑ دیا تھا یا لوگوں کو اعتماد نہیں رہا تھا, وہ سہیل آفریدی صاحب کر رہے ہیں. اور وہ یہ ہے کہ وہ عشق عمران میں گرفتار ہونا, اس پہ رانا ثناء اللہ صاحب بھی بڑی دلچسپ بیانات دے رہے ہیں, باقی لوگ بھی دے رہے ہیں. ڈو یو تھنک دس شوڈ بی دا فوکس آف نیو سی ایم, یا ان کو تھوڑا سا صوبے کو بھی دیکھنا چاہیے؟ یہ پاکستان تحریک انصاف کب سمجھے گی کہ بھائی ایک صوبہ آپ کے پاس ہے, ایک ڈیکیڈ بڑا لمبا عرصہ ہوتا ہے, وہ آپ کو مل گیا ہے, خدا را وہاں کو بہتری لے کے آئیں, کوئی گورننس کو بہتر بنائیں, کوئی پرسان حال نہیں ہے وہاں کا, اس طرف کوئی توجہ نہیں ہے, اور پھر یہ ملک گیر احتجاج کرنے کی کال دینا. ہاؤ ڈو یو سی دس سر بریگیڈیئر صاحب؟ یہ میرے سے سوال کر رہے ہیں جی آپ سے. دیکھیں جی, بات چیت تعلیم دونوں ہاتھ سے بچتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پچھلے 1 مہینے سے جو میں دیکھ رہا ہوں, کے پی کے چیف منسٹر وہ 12 گھنٹے کے آ کے یہاں پہ آتے ہیں, ہر دوسرے دن دھرنے دے رہے ہیں, کبھی اڈیالہ کے باہر, کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر, کبھی کورٹ کے اندر جا رہے ہیں. یہ کام تو ایکچولی ان کا وہاں پہ ہے کہ انہوں نے اپنی گورننس امپروو کرنی ہے, لا اینڈ آرڈر کے معاملات ہیں, دہشت گردی کے معاملات ہیں, کوآپریشن ود سیکورٹی فورسز کے معاملات ہیں. ہی ہیز ٹو بی دیئر, اٹس اے فل ٹائم جاب. اور یہ ایک بہت بڑا ڈسٹریکشن ہے جو میں دیکھ رہا ہوں کہ کے پی کے چیف منسٹر اور کچھ ان کے باقی جو وزراء ہیں ان کے لیے یہ ہے. اٹ از ناٹ گڈ فار کے پی, اٹ از ناٹ گڈ فار پاکستان.
अभी क्या उन्होंने ऐलान किया है कि जी मंडे को, और क्या छोटी सी बात है कि जी एक या दो बंदे जाएं या उनकी बहन कोई जाए उससे मुलाकात करा दें ताकि उनको भी तसल्ली हो जाए ये क्या ये चल रही है सोशल मीडिया पे, इंटरनेशनल मीडिया पे, ऑल दिस दे ऐड टू द कंफ्यूजन और दे ऐड टू द अनसर्टेनिटी कि पता नहीं क्या हो गया, ये क्या हो रहा है या क्या होने वाला है। तो उससे बेहतर ये है कि एक दो दफा मुलाकात करा दें, ये भी ठंडे हो जाएंगे, इनसे कमिटमेंट ले लें कि जनाब आप कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे मजीद पाकिस्तान में पॉलिटिकल टर्मोइल हो, सोशल टर्मोइल हो, एजुटेशन का सूरत हाल हो, बिकॉज इकोनॉमी के हालात जो है वो जिस तरह 2 दिन में स्टेट बैंक गवर्नर और SIFC के हेड ने इशारा किया है कि वो मामला जो है वो ठीक नहीं है। अब देखें ना, उन्होंने कहा कि मंडे को 1 तारीख को जनाब वो सवाबी इंटरचेंज से मेरे ख्याल मोटरवे इंटरचेंज तक पूरा जो है वो 12 घंटे तक वो मामला ब्लॉक होगा। अब ये दिस इज नॉट गुड। आपके बिजनेस इफेक्ट होता है, मूवमेंट इफेक्ट होती है, इंटरप्रोविंशियल मूवमेंट इफेक्ट होती है, तो कमोडिटीज का जो मूवमेंट है वो इफेक्ट होती है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसका एक हल बैठ के विद अ ग्रेटर विजन, ये जिम्मेदारी अब गवर्नमेंट की होनी चाहिए, जो हमारी पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, कि वो जो है वो इनको पॉलिटिकली इंगेज करे, इनके साथ बातचीत करे, हर मसले का हल निकल सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है। और ये जिम्मेदारी हमेशा याद रखें प्राइम मिनिस्टर की, पॉलिटिकल गवर्नमेंट की होनी चाहिए कि वो ऐसे मामला को अफवाह व तफहीम के साथ एमिकेबली जो है इन मामला को सॉर्ट आउट करें ताकि को थोड़ा सा मुल्क में भी अमन आए, तो लोगों में ये जो अजीब सी कैफियत पैदा हुई है ये खत्म हो, सोशल मीडिया थोड़ा ठंडा हो जाए, मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वो भी थोड़ा सा रिकवर कर ले। सो मेरा ख्याल है कि ये एक बड़ी अहम जरूरत है कि जनाब यहाँ पे राइट सर, बिल्कुल ब्रिगेड साहब पॉइंट आ गया आपका। पीजे मीर साहब, आप कैसे देख रहे हैं इस वक्त, कह लीजिए तो वैसे मुल्क में इस वक्त कोई सियासी मंजरनामे पर कोई हलचल उस तरह से है नहीं है, सब ठीक है, इदारों की कोऑर्डिनेशन ठीक है, वो मामला ठीक चल रहे हैं, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और एक उसके ये CM हैं और ये लोग आए दिन कुछ ना कुछ इस सारे मामले में चलता रहता है। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि इमरान खान साहब कन्विक्टेड हैं, वो जेल में हैं और अब उनको जेल में रहने दें, अपनी सज़ा काट रहे हैं, क्या इससे ज़्यादा क्या आप करना चाहते हैं? लेकिन कभी अडियाला के बाहर एहतजाज, कभी ये कभी वो, और फिर एक आम आदमी जो सवाल उठाता है जो शायद बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रो नहीं है या उसकी फेवर में नहीं भी होगा, वो भी ये सवाल उठाता है कि मुलाकात तो एक बुनियादी हक है, क्या आप ये कहकर कि जब मुलाकात होती है बाहर आकर अजीब बयानात आते हैं, उनसे इंतशार फैलता है, मुलाकात को रोक सकते हैं या मुलाकात का हक रोक छीन लेना चाहिए? ये बहरहाल ये सवाल अपनी जगह रहता है, क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए, जितने भी आप सवाल कर रहे हैं अरसलान, आपने दिल के अंदर एक चीज बिल्कुल फर्म रखनी है और अपने आप से पूछना है, क्या मैं मुनाफिक हूं या नहीं हूं? बस इतना आपने अपने आप से पूछना है। तो मुनाफिकत अगर आपने देखनी है तो फिर आप देख रहे हैं। बात यह है कि जो पॉलिटिकल हम एक मूवमेंट देख रहे हैं अगेंस्ट दिस प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर, ये हमने नवाज शरीफ के साथ भी देखी, बेनजीर के साथ भी देखी, जरदारी के साथ भी देखी, आज इमरान खान के साथ देख रहे हैं। तो क्या हमने अपने जो पॉलिटिकल सिस्टम है, डायस्पोरा है, इसी तरीके से हमने चलाते रहना है? और उसके बाद जो एक सप्लीमेंट्री एक सवाल उठता है, आपकी जुडिशरी क्या कर रही है? हम तो सब एक्सपेक्ट करेंगे कि जुडिशरी एक बिल्कुल एक ऑनेस्ट और एक रियल टाइम एक ऐसी काम करे कि जिसके अंदर इंसाफ हो। वो आपको नजर आ रहा है? ये भी एक सवाल उठ रहा है। अब यहाँ बात आती है कि जब आपने सवाल किया कि भाई खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, इसके अंदर भी 2 सवाल है और 2 जवाब है। बिल्कुल आपका हक बनता है PTI का कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है बिल्कुल इमरान खान को सपोर्ट करो, जिस तरह बाकियों ने किया है। बाकियों ने बाहर जाके किया है, आप यहां बैठ के करो, आपका लीडर यही है, कहीं बाहर नहीं गया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक नाइंसाफ जो कर रही है कि आप अपने प्रोविंस को निगलेक्ट कर रहे हैं। आपका काम है कि अपने प्रोविंस के अंदर आप काम करें जिसके लिए आपको एक मैंडेट दिया गया है। बिल्कुल आपको आपके 2 विंग्स होने चाहिए, एक इधर जाए और एक अपना काम करे। पेशावर और खैबर पख्तून का हाल आप देख लें, बड़ा गर्क हुआ है। कोई आप कंपेयर कर लो, इन कंपैरिजन टू द अदर प्रोविंसेस, वहां काम हो रहे हैं, यहाँ काम नहीं हो रहा।
या इमरान को छुड़ाओ, इमरान को रिलीज करो, भाई करो, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जो तुम्हारी जिम्मेदारी है उसको तो निभाओ। वो आप नहीं निभा रहे, आप एक ही फोकस किया हुआ आपने। भाई आप करो जरूर फोकस, आपको कोई रोकेगा नहीं, लेकिन साथ साथ हमने देखना है कि फिर हमारी जुडिशरी क्या कर रही है। सुप्रीम कोर्ट एक ऑर्डर करता है, एक सुप्रिंटेंडेंट जेल उसके ऑर्डर को कहता है टू हेल्प विद इट, तो मुझे बता दो आप मुझे या दुनिया को आप क्या एक इंप्रेशन दे रहे हो? इज देयर अ रूल ऑफ लॉ इन द कंट्री? नो। फिर उसके बाद आपके सोशल मीडिया में लोग चले हुए सब आर्मी पे ये मलबा डाल रहे हैं। भाई आर्मी हैज नथिंग टू डू विद इट, ये तो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है जो कर रही है, जो भी कर रही है, तो फौज को क्यों बीच में मुलव्वस कर रहे हो? मैं समझता हूं कि यहां एक बयान आना चाहिए, आईएसपीआर ने बड़ा अच्छा बयान दिया है, एक आईएसपीआर से एक और बयान आना चाहिए कि वी हैव नथिंग टू डू विद द पॉलिटिकल सर्कल्स, ये जो भी हो रहा है ये सियासतदान कर रहे हैं। और उसका फिर सप्लीमेंट्री एक और बनता है आगे, याद रखो कि कल अगर पीटीआई आती है और तुम यहाँ खरगोश की तरह, कबूतर की तरह आंखें बंद करके चल रहे हो, यू रियली थिंक कि आपको कोई अलायंस में लेगा? कोई अलायंस में नहीं लेगा आपको। आज आपके पास एक बड़ा अच्छा मौका है टू सम इट अप कि अगर आपको जमहूरियत चाहिए, सारे भागो रूल ऑफ लॉ के ऊपर और खड़े हो जाओ कि हाँ भाई इमरान के साथ ये नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि कल तुम्हारे साथ भी यही होगा, याद रखो। जो व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड, सो लेट्स बी ऑनेस्ट एंड फेयर। आप पीजे मीर साहब ये क्या नहीं समझते कि दो पॉलिटिकल पार्टीज जो मैच्योर हो गई थी, मतलब एज वाइज उनकी एक मैच्योरिटी अटेन हो गई थी, तो वो उनको इस बात की समझ आ गई थी, शायद उसी समझ का नतीजा है आज के भी जो हालात हैं। लेकिन ये एक नई जमात आई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसको इस बात की समझ नहीं थी। ये कहते थे शायद ये इक़्तिदार में आए, अब 20 साल के लिए इक़्तिदार में ही रहेंगे, ये जेल से एसी उतरवाऊंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, इस तरह के बयान देते थे। अब ये भी जब इस प्रोसेस से गुजरेंगे तो ही विल गेट मैच्योर एज वेल, इनको ये बात की समझ आ जाए। पर जो दो पॉलिटिकल पार्टीज मैच्योर हुई हैं वो सिर्फ एक दूसरे के लिए हुई हैं, दे नॉट मैच्योर टुवर्ड्स दिस थर्ड पॉलिटिकल पार्टी। इस पे क्या कहेंगे आप? देखिए ना, ये पहले पार्टीज ये क्या थी, आप मैच्योर कह रहे हैं, पहले तो उनको आपने चोर कहा था, अब ये मैच्योर हो गई। ये क्या बात हुई? बात ये है कि आप अभी भी देखें काम तो वही हो रहे हैं जो पहले भी हो रहे थे। झूठ क्यों बोले यार, काम तो वही हो रहे हैं, कोई चेंज हुआ है? कोई चेंज नहीं हुआ। तो बात यह है कि जो भी हुक्मरान आपका ऊपर से आएगा वो चाहेगा जरूर कि काम सही हो, लेकिन आपके नीचे इतने फ्रैक्चर्स और डैमेज हुआ हुआ आपका इंफ्रास्ट्रक्चर कि जो मर्जी कोशिश कर लो नहीं होगा। आपको अपने आप को एक ओवरऑल करना है, एक रिव्यू करना है कि हमारी गलतियां कहां हैं। जो भी आएगा आपको वादा करेगा, कोई आपको येलो कैप देगा, कोई आपको ये जो आया था भी करप्शन ठीक करने का देगा, कोई रोटी कपड़ा मकान देगा, सब नारे दे के किधर है यार? राइट, पीजे मीर साहब एक ब्रेक की जाने बढ़ना है, मुझे ब्रेक से वापस आकर आगा इकरार साहब का भी पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं, साथ रहिए। जी वेलकम बैक। आगा साहब आपसे जानना चाहूँगा, इस वक्त हमारे जो अदलो इंसाफ के तकाजे हैं वो भी बड़े अजीब से हैं। माजी में किसी को सिसिलियन माफिया कहकर आपने नाअहल भी कर दिया, आपने पार्टी भी नहीं चलाने देने की बात की, जेल में डाल दिया, फिर किस तरीके से गुंजाइश निकली कि इलाज की गर्ज से को बाहर चला गया, सालों तक बाहर रहा, फिर वापस आया, एक एक करके सारे केस ख़त्म हुए, मुंतखब भी हो गया, दोबारा असम्बली में भी आ गया। ये अजीब है, कोई लाडला है तो बहुत लाडला है, फिर सब कुछ बदल जाता है। अगर कोई नहीं पसंद आया, किसी से गलती हो गई तो फिर उसके साथ बहुत ज़्यादती है तो बहुत ज़्यादती है। कब तक ऐसे चलेगा सर? बड़ा सेंसिटिव सवाल कर दिया आपने, और उसे पूछे कब तक चलेगा। मैंने तो अपनी 38 साल की सहाफत की ज़िंदगी दे दी है, और मुझे यकीन है कि ये शायद इतना ही और या इससे भी ज़्यादा और चले। देखिए, मैं एक बात बताऊं आपको, एक आदमी से जेल में एक मुलाकात ना करवाना, आप उसको क्या समझते हैं? उसको आप अपनी यानी कि जीत समझते हैं? मैं इसको कुछ और तरीके से देखता हूँ। बात यह है कि मुल्क के इकोनॉमिक हालात ऐसे हैं कि अगर कोई आदमी आराम से सुकून से सोचने की कोशिश करे तो वो परेशान हो गया। तो हम चाहते हैं कि आम आदमी इतना परेशान ना हो, उसे किसी तमाशे के पीछे लगाए रखें, और तमाशा लगता है फिर उस पर अडयाला जेल के बाहर,
اور پھر اس پہ ہی لوگ یہی سارا دن پوچھتے رہتے ہیں خان بچ گیا، خان مر گیا باہر، خان بچ گیا، خان باہر آئے گا، خان نہیں آئے گا. کتنا خوبصورت اسٹریٹجی ہے ویسے آپ دیکھیں اسٹریٹجی بنانے والوں کی، کہ سارے کے سارے جو اپنا اٹینشن ڈائیورشنس کے ٹولز ہیں وہ بہت افیکٹولی استعمال کیے جا رہے ہیں. میں اس کو اس طرح سمجھتا ہوں. ورنہ ملاقات کرانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. جہاں تک سسٹم کی بات رہی، سسٹم ہر چیز ایسی چل رہا ہے. اور بڑی پیاری بات کی ہے میاں نواز شریف صاحب نے، اور وہ پاکستان کے اخباروں نے کوئی زیادہ کور نہیں کی ہے. وہ یہ ہے کہ اگر خان ذمہ دار ہے اور جو اس نے تباہی بچائی ہے، تو پھر ان لوگوں نے جو اس کو لے کر آئے تھے وہ بھی اتنے ہی ذمہ دار ہیں، بلکہ میاں صاحب نے کہا اس سے زیادہ ذمہ دار ہے. جی ٹھیک. اب میاں نواز شریف صاحب کا آپ کو پتہ وہ کم بولتے ہیں بہت، لیکن بولتے ہیں تو ان کے بارے میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ وہ اپنا کفن پھاڑ کے بولتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ان کا بھی سیچوریشن پوائنٹ آ گیا ہے. وہ بھی یہ پریشان ہے کہ خان کے سسٹم، خان کے کا ہونا سیاست میں ابھی تک زندہ رکھا جا رہا ہے یا ویسے ہی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ جی ٹھیک ہے. کیونکہ ہمیں لگ رہا ہے کہ ایک آدمی جس کے اوپر ذمہ داری شاید ہوگی یا ہوتی تھی کہ 9/11 میں وہ بھی انوالو ہے خان کے ساتھ، وہ تو لگ رہا ہے کہ اب اس کو شاید اس پہ ذمہ داری نہ آئے. تو اس کا مطلب ہے کہ 9/11 والے اب سوری آئی ایم سو سوری 9 مئی والے تو 9 مئی والے سوچ میں پڑ گیا تھا کہ شاید میں کچھ بھول گیا ہوں. 9 مئی والے واقعے سے تو مجھے لگتا ہے خان بھی، پھر آپ اس کو کیسے ٹیگ کر سکتے ہیں، کیونکہ خان کو تو نہیں پتا تھا کون کہاں رہ رہا ہے، کس کا گھر کہاں پہ ہے. اس کو تو نہیں پتا تھا کہ اندر کتنے لوگ ہوں گے، کیا ہوگا، کہاں پہ حملہ کرنا ہے، کتنے آدمی چاہیے ہوں گے حملہ کرنے کے لیے. تو چیزیں بہت کمپلیکس ہیں اور یہ اس طرح ہی چلیں گی. میں تو یہ سمجھتا ہوں نہ آپ زیادہ پڑھا کریں اخباروں کو، نہ ٹی وی دیکھا کریں میری طرح. میں نے تو نہ اب اخباروں کو پڑھتا ہوں نہ میں ٹی وی دیکھتا ہوں. میرے پاس جو سٹیٹمنٹس آ جاتی ہیں آفیشیل اور پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، وہ میں پڑھ لیتا ہوں. اور صحافی ہوں، چھاپنا پڑتا ہے چھاپ دیتا ہوں، لیکن اس سے نہ متاثر ہوتا ہوں نہ کوئی سوچنے کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ کیوں آئی ہے، اس کا کیا بنے گا. بھائی جان یہ ایسے چلتا رہے گا. ایک اچھا چلیں ایک بات یہی بتا دیں کہ جو عمران خان صاحب جو آپ نے کہا کہ ابھی بھی نواز شریف صاحب سوچ رہے ہیں کہ ان کو زندہ ہیں یا رکھا جا رہا ہے، وہ کیوں عوام کے دلوں میں زندہ کی میں بات کر رہا ہوں. میں انہی کی بات آف کورس بھائی، میں اللہ ان کو صحت دے، میں تو عوام کے دلوں کی بات کر رہا ہوں حضور انور. جی میں بھی وہی پوچھ رہا ہوں کہ اگر ہیں تو کیوں ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے زندہ ہیں یا رکھا جا رہا ہے؟ دیکھیں ہر پولیٹیکل پارٹی یا کلٹ، یہ تو کلٹ ہے. دیکھیں ایک کلٹ کی اگر 2011 میں اس پہ انویسٹ کی جائے، اب پوری ریاست کی انویسٹمنٹ ہو 2011 سے شروع ہو تو 2021 یا 22 تک آتے ہوئے تقریباً لگتے 11 سال. تو یار 11 سال میں اس کلٹ نے اپنے 11,000 ڈائی ہارڈ ورکر بھی نہیں پیدا کیے ہوں گے یار. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن وہ 11,000 ڈائی ہارڈ ورکر جو اپنی جان دینے کو تیار ہوتے ہیں وہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں. اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ کلٹ زندہ ہے، چاہے وہ زندہ ہو نہ ہو. اور سیکنڈلی بیوقوفیوں پہ بیوقوفیاں کریں تو وہ علیحدہ بات ہے، لیکن وہ بیوقوفیاں نہیں ہیں. میں اس کو سمجھتا ہوں کہ یہ اسٹریٹجی ہے کہ اس کی اپنا اجازت نہ دینا ملاقات کی، کیونکہ انہیں پتہ کہ باہر دھرنے ہوں گے، انہیں پتہ کہ باہر لوگ اکٹھے ہو گئے، لوگ ادھر رہیں گے لگے رہو منا بھائی ادھر دیکھو کیا ہو رہا ہے اڈیالہ جیل پہ، باقی اپنا کیا ہو رہا ہے اپنا اس کے ساتھ، پنجابی میں کہتے ہیں غریب کے بال کے ساتھ کہاں پہ مہنگائی کھڑی ہے. تو کون دیکھے؟ وہ تو سوچنے کی بات ہی نہیں ہے. نہ اخبار کور کریں گے کہ آج کیا گھی کی قیمت بڑھ گئی ہے اور آج چینی کہاں پہنچ گئی ہے. وہ کہیں گے آج عمران خان نے کہ اپنا باہر دھرنا ہوا اپنا اڈیالہ جیل کے باہر، اور اس کی بہن نے ایک ٹیلی ویژن کے پہ بیٹھ کے کہا کہ آپریشن سندور 2 کرنا چاہیے انڈیا کو اپنے عمران خان کو بچانے کے لیے. خبریں تو یہ بنیں گی نا، تو وہ بن رہی ہیں. چینی کی قیمت آپ کے کسی پروگرام میں آج تک بات کی ہے چینی کی قیمت کی؟ سوری ٹو سے دیٹ کہاں تھی، کہاں پہنچ گئی ہے؟ کیونکہ آپ اور مجھے لگا دیا گیا ہے کہ ہم نے عمران خان کی بات کرنی ہے، یہ بات کرنی ہے کہ جیل کے باہر کیا ہو رہا ہے. ہم لگے ہوئے ہیں. کس نے لگا دی ہے ہمیں اس کام پہ؟ سسٹم نے سر.
मुल्क के सियासी मंजरनामे पे जो होगा हम उस पर ही बात करेंगे। अगर क्या एक पॉलिटिकल शो है क्या तो वो मुल्क ज़ाहिर है के सियासत के सियासी मामलात पर मंजरनामे बात पे करेगा, ये नहीं है। अगर कोई सर, सोशल ऐसे- प्रोग्राम है ऐसे तो ना वो करें। सोशल इश्यूज पर बात करेगा, और क्या सर, करेंगे। सियासत को अब कैसे गुर्बत से अलग कर सकते हैं सर? जहां चीनी पहुंची हुई है, जहां घी पहुंच गया है, उसको अब सियासत से कैसे अलग कर सकते हैं? चलें, अगला प्रोग्राम आपके साथ चीनी की कीमत पे करेंगे और गन्ने की कटाई पे करेंगे। जी बिल्कुल, और खासकर उन पे कीजिएगा जिनका अपना जो मुंजी नहीं उठाई गई है और जिनकी गंदम नहीं उठाई गई है। ठीक है, फेयर इनफ, बिल्कुल सही आप फरमा रहे हैं, इसी तरह ही होगा। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मैं अपने तीनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट का। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतने। अरसलान खालिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।